وأنا أقول لك أنا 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 لكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 هناك तो आप समझ सकते हैं तबला किस तरह का चलने वाला है सामने पर चिंटू और भाई एक और पॉइंट ये भाई जाकर दिखाते हो दो पॉइंट मिलते हो बनपुरा को 3-0 स्कोर पूरा और आशू भाई ये खिलाड़ी है जिसकी मैं अभी तारीफ कर रहा था مقابلة ہے کوئی بھی ٹیم بازی مار سکتی ہے فائنل مقابلہ ہے بڑا مقابلہ ہے
باقی کچھ زیادہ کر نہیں پائی ہوگی ابھی تک لیکن واپسی کرنے کی ماہر ٹیم ہے اور وہ پوائنٹ ملا ایک اور درشک ساتھی جو بیٹھے ہوئے ہمارے جو لگاتار رات بھر آپ نے ہمارا ساتھ دیا ہے آپ سبھی کا بہت بہت دھنیہ اس وشال ٹورنامنٹ میں پہنچنے کے لیے سب کے پاس عہدت ہوتی ہے قیمت ہوتی ہے سمے کی اور سمے کے ایسے اور کمال کسان خاتون دھنیہ یہاں پر پہنچنے کے لیے اور ہمارے جو گراؤنڈ مین ہے جنہوں نے رات پر بھائی میڈ بنانے کا کام کیا ہے یا پانی رکھنے کا کام کیا ہے تو بھائی فائنل مقابلہ ہے سبھی کا ہم ایک بار پھر تہے دل سے ہاردک ابھینندن کرتے ہیں وہ بھی کسان کمیٹی کا بھی آئی جانکاری کہ ان کے میچ پورے ہوں گے ہاتھ نہیں ملیں گے میچ پورے ہوں گے ہاتھ نہیں ملائے جائیں گے آسو بھائی یہ وہ کھلاڑی ہے جو لگاتار میچ پر آگ لگا بھائی بہت زبردست مقابلے ابھی تک جیتے ہیں دونوں ٹیموں نے لیکن فائنل میں کہتے ہیں نا شیر کو سوا شیر ملتا ہے دور نہیں سبور ملتا ہے تو وہ گیم یہاں چلتا ہوا ایک دوسرے کے سامنے ٹکراتے ہوئے فائنل مقابلے میں اور بھائی ایک اور بہترین ٹچ بھائی موہت کو جمبا سوالا ہے اس سمے ریڈ کا اور موہت اس سمے ریڈ میں 3-16 کا اسکور ہے 13 پوائنٹ کی بڑھت آسو گنترا کے پکش میں آ گئے اس سمے وہ چین ہے جو لگاتار چیڑی کلب کے لیے پردرشن کرتی ہے اور اس سمے یہاں پردرشن کرتی ہوئی گنترا ٹیم ہے 18-3 بہت زبردست مقابلہ دیکھنے کو ملا ہے ابھی تک لیکن خاص کر بات کریں تو چیڑی کلب کی طرف سے جو سبھی کھلاڑی کھیلتے ہیں لگاتار یہاں گرپورا کا پردیش بدلتے ہیں اور بھائی سینٹروں پر اس بار مسا رہا اس سمے ریڈ میں چمک رہی ہے جب بھی اس بار ضرور انکت پر نشانہ سادہ ہے اور پہلی کھلاڑی کشرا اور ریل کا گوتم بدر اس سمے جو ٹیم جیتے گی نامی راشی کی بات کریں تو 51,000 روپے پرتھم پرائز اور دوتیہ پرائز کی بات کریں تو 33,000 روپے واپسی فارم سے جوج رہا تھا اور بھائی ورلڈ کپ آتے آتے اس نے اپنی فارم کو نمبر ون بنا لیا تو ایسے ہی وہ بھی کچھ ٹورنامنٹ میں فارم سے جوج رہے تھے لیکن جو پچھلے 3-4 ٹورنامنٹ ہوئے ہیں کمال کا پردرشن اس کھلاڑی کا اور بھائی ایک اور سارم کا ٹچ پوائنٹ بھائی فرسٹ ہاف کی کہانی کی بات کریں تو فرسٹ ہاف کا سمے انتم دور میں ہے اور اسکور کی بات کریں تو بھائی 16 پوائنٹ کا انتر آ گیا ہے لیکن اگر بھائی یہاں سے یہ ٹیم واپسی کرے گی اسرائیل تو مقابلے تاریخ پر دستر ہو کر زبردست گیم دیکھنے کو ملے گا لیکن اگر مقابلہ ایسا ہی چلا تو یہ انتر بھائی بہت بڑا ہو جائے گا اس سمے اور بھائی کمال کی ٹیمیں دونوں
25 का स्कोर है। ए हारते रहे हो, गेम खेलो ढंग से। सर मेहनत तो कर लो। ओ कमाल है भाई अंकित का, लगातार दूसरा सेम टैकल। और मैसी भी अपना गेंद पर एक माहिर खिलाड़ी है और बिल्कुल सुलझा हुआ खिलाड़ी मैसी इस समय उल्टा की तरफ से रेड में। भाई आपने ये बड़े बड़े नाम जरूर सुने होंगे, चिंटू की बात करें चिंटू असरो की, सेंड्रो की बात करें, मैसी की बात करें, बॉबी कसाना की बात करें, आंसू की बात करें, तो ये ऐसे नाम भाई आपको सुनने को मिलते होंगे लगातार। लेकिन इस समय आपके ग्राउंड में शिरकत करते हुए गेंद मिलता हुआ एक और मैसी को। कमाल का प्रदर्शन दर्शक जिस मुकाबले को देखना चाहते थे वो मुकाबला अभी तक चिंटू असरोही की तरफ से नहीं देखने को मिला है। लेकिन बढ़िया और बेहतरीन वो कबड्डी की टीम मानी जाती है और लगातार तीसरा प्रेजेंटेशन फर्स्ट हाफ का मुकाबला मैसी सुमन बेगर फिर एक्शन है गुड ड्राइंग की तरफ से। कमाल का प्रदर्शन पूरे टूर्नामेंट में दोनों टीमों का। लेकिन भाई पहले कसाना मध्यांतर, भाई मध्यांतर के समय स्कोर